إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين قبل احترام حاضرين جمعة معزز خواتین ملت سب سے پہلے ہر قسم کی تعریف بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں کرم فضل فرمائے بعدہ درود و سلام ہو اس نبی یہودہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں و برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیماً کثیراً معزز حاضرین خطبہ حاجت کے بعد میں نے سورہ توبہ کی ایک آیت کی آپ کے سامنے تلاوت کی جس آیت سے پہلے اللہ تعالیٰ نے کچھ صحابہ کے واقعے کا تذکرہ کیا ان کی بڑائی بیان کی ان کی غلطی سے درگزر کرنے کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین کہ ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور ہمیشہ سچوں کے ساتھ رہو سچوں میں رہو معزز حاضرین سچائی سچ کہنا سچ پہ جمع رہنا سچائی کو لازم پکڑے رہنا یہ وہ عظیم صفات ہیں کہ جس کے تعلق سے اگر قرآن و حدیث میں کچھ نہ بھی ہو تو انسان کی فطرت سلیمہ اس کی عقل صحیح اسی سچائی کے لازم پکڑنے پر اسے آمادہ کرے گی اسی سچائی کی تعریف کرے گی اسی سچائی کو بہتر سمجھے گی کیونکہ سچائی ایک اطمینان کا نام ہے دلوں کے سکون کا نام ہے ایک دوسرے پر بھروسے کا نام ہے سچائی ایک اچھے معاشرے کا نام ہے سچائی اللہ کے ساتھ اس کی شریعت کے مطابق زندگی گزارنے نبی کریم علیہ السلام کی سنتوں کے پابند رہنے اور اپنے آپ کو
بااخلاق بنائے رکھنے کا نام سچائی ہے۔ جس آدمی کے اندر سچائی ہو وہ آدمی لوگوں کے نزدیک بڑا محبوب ہوتا ہے، اس کی زندگی بڑے سکون و اطمینان سے گزرتی ہے۔ آخرت کی کامیابی کی ضمانت اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی طرف سے دے رکھی ہے، اور اس کے بالکل برعکس جھوٹ، یہ ایک بے چینی بے قراری کا نام ہے، دھوکہ دھڑی کا نام ہے۔ جھوٹ ایک دوسرے پر بھروسہ نہ کرنے کا نام ہے، جھوٹ ایک دوسرے کی پیٹھ میں چھرا گھونپنے کا نام، معاشرے کو بگاڑنے، اس کی جڑوں کو خراب اور برباد کرنے کا نام جھوٹ ہے، جس سے انسان نہ دنیا میں سکون حاصل کر سکتا ہے نہ آخرت میں اللہ کی جنتوں کا کبھی وہ حقدار بنے گا۔ معزز حاضرین، سچی زبان، سچا عمل، سچ پر ثابت قدمی، یہ ایمان کی دلیل ہے، ایمان کی نشانی ہے، ایمان کا لباس، ایمان کا اوڑھنا بچھونا ہے۔ ایک مومن سچا ہوتا ہے، سچ کہتا ہے، سچ پہ جمے رہتا ہے، جبکہ بالکل کفر، جھوٹ کہنا، جھوٹی باتیں بیان کرنا، یہ کفر تک پہنچانے کا ایک ذریعہ ہے۔ اس میں کفر کی بو ہے، یہ اس تناور درخت کفر کا ایک چھوٹا سا پودا ہے جو دنیا میں سکون چھین لیتا ہے، اللہ کی رحمتوں سے محروم کر دیتا ہے، اللہ کے ہاں سب سے بدنصیب قرار دیتا ہے اور جہنموں کا مستحق بنا دیتا ہے۔ اور یاد رکھیں، خوش نصیبیاں ہمیشہ سچائی کے ساتھ یا سچائی کے آس پاس رہا کرتی ہیں۔ سچ کہنے والے کے آس پاس خوشیاں، خوش نصیبیاں ہمیشہ رہا کرتی ہیں، جبکہ اس کے بالکل برعکس جھوٹا بدبختیوں کا شکار رہتا ہے، بدنصیب رہتا ہے اور ہمیشہ برائیوں سے گھرا رہتا ہے۔ اور سچائی وہ اخلاق ہیں کہ جتنی امتیں گزریں، جتنی قومیں گزریں، ہر کسی کو سچائی پسند تھی، ہر کسی نے سچائی کا حکم دیا، سچ ماننے کا، سچ کہنے کا، سچ کرنے کا، سچ کر دکھانے کا حکم دیا۔ ہر کسی قوم کے نزدیک جھوٹ ایک بری خصلت، بری صفت، بری عادت کے طور پہ مانی گئی ہے۔ اور معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اپنے دعوت اسلامی کی ابتدا کی، جن باتوں کا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام حکم دیا کرتے تھے، ان باتوں میں سے سچائی بھی ایک تھی۔ جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہرقل کو خط لکھ بھیجا، ہرقل نے ابو سفیان کو بلا کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت سے متعلق کو جاننا چاہا، پوچھا کہ نبی کیا بتاتا ہے، یہ نبی کس بات کا حکم دیتا ہے، کیا اس کی تعلیمات ہیں؟ تو ہرقل کے سامنے ابو سفیان نے اسلام کا جو تعارف پیش کیا، ہرقل کے سامنے جو باتیں ابو سفیان نے بتائیں، ان میں سے یہ بھی کہا، یأمرنا بالصلاۃ والصدق والعفاف والصلہ، کہ یہ وہ ہے جو لوگوں کو نماز کا حکم دیتا ہے، لوگوں کو سچائی کی باتیں بتاتا ہے، سچائی کا حکم دیتا ہے، پاک بازی کی دعوت دیتا ہے اور صلہ رحمی کی، رشتوں کو جوڑنے کی طرف بلاتا ہے۔ اور غالباً اسی قسم کی بات جب حبشہ میں کچھ مہاجرین پہنچے ہوئے تھے، مکے کے اوباشوں نے، مکے کے سرداروں نے کچھ لوگوں کو، ایک ڈیلیگیشن کو، ایک وفد کو بھیجا کہ جاؤ جا کر کے ان حبشہ میں پناہ لیے ہوئے عرب کو واپس کھینچ لاؤ، تو وہاں کے نجاشی بادشاہ نے اللہ کے نبی کی تعلیم سے متعلق پوچھا، جو باتیں بتائیں اس میں یہ بات بھی بتائی گئی کہ وہ سچائی کا حکم دیتے ہیں۔ اسلام کی بنیادی تعلیمات میں سچائی ہے،
سچی زبان، سچی بات کہنا، سچ پر جمے رہنا، سچ کے لیے تمام تکلیفوں کو برداشت کر لینا، سچ کی تلاش میں رہنا، یہ اسلام کی بنیادی تعلیمات میں سے ہے۔ بلکہ انبیاء کرام کی جو صفات بیان کی گئیں، ان صفات میں ایک نمایاں صفت ان کی سچائی تھی، ورنہ کیسے کسی قوم نے یا کیسے کوئی قوم اپنے کسی آدمی کی نبوت کو، اس کے پیغام کو سچا جان لے اگر وہ سچا نہ ہو۔ کہا اللہ تعالیٰ نے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمِ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا، کہ ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ کرو، یاد رکھو ابراہیم علیہ السلام ایک صدیق تھے، سچ کہنے والے، ایک بہترین سچے نبی تھے۔ اسحاق و یعقوب کے تعلق سے کہا کہ وَوَهَبْنَا لَهُم مِّن رَحْمَتِنَا وَجَعَلْنَا لَهُم لِسَانَ صِدْقٍ عَلِيًّا، کہ ہم نے اپنی رحمت سے ان کو یہ اولاد عطا کی، ابراہیم کو اولاد عطا کی، اور انہیں ہم نے بڑی اونچی سچی زبان ہم نے عطا کی۔ اور کہا اسماعیل کے تعلق سے علیہ السلام وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اسماعیل اِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ، کہ اسماعیل علیہ السلام کو یاد کرو، وہ وعدے کے بڑے سچے تھے، وعدے کے بڑے سچے تھے۔ اور کہا ادریس علیہ السلام کے تعلق سے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ ادریس اِنَّهُ كَانَ صِدِّقَ النَّبِيَّ، کہ تم ادریس کا بھی تذکرہ کرو، وہ بڑے سچے نبی تھے۔ انبیاء کی صفت سچائی ہے، انبیاء کی خصلت سچائی ہے، انبیاء کے اخلاق سچائی ہیں۔ اور ان تمام انبیاء کے سرداروں میں سردار نبی کریم علیہ السلام ہے۔ جب مسئلہ حجر اسود کے رکھنے کا پیش آیا، کعبے کی تعمیر کا مسئلہ تھا، کعبے کی تعمیر قریش نے کر دی، حجر اسود کو اٹھا کے رکھنے کا مسئلہ پیش آیا، تو لوگوں نے کہا کہ اس مسجد میں سب سے پہلے جو آئے گا اسی کے ہاتھ سے ہم اٹھا کر کے حجر اسود رکھوائیں گے، یا اس کا فیصلہ ہم مانیں گے۔ یہ کہنے کے بعد سب سے پہلے داخل ہونے والے محمد کریم علیہ السلام تھے، تو سب کی زبان سے بے ساختہ نکلا جو اس قوم میں، کفار قریش میں مشہور تھے، الصادق الامین کے نام سے، امانتدار اور سچا آدمی، امانتدار اور سچ پہ رہنے والا، سچ کہنے والا، سچ کے علاوہ کوئی اور بات نہ کہنے والا آدمی، سب لوگوں نے آپ پر اتفاق کر لیا۔ تو یاد رکھیں، سچائی اطمینان کا ذریعہ بنتی ہے، سچی زبان لوگوں کو اطمینان پہنچاتی ہے، سچی زبان سے لوگوں کو سکون پہنچتا ہے۔ اور معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے لوگوں کی کچھ مرتبے رکھے ہیں، رسولوں کا مرتبہ بڑا اونچا ہے، اس کے بعد انبیاء کا مرتبہ ہے، اور انبیاء کے مرتبے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اگر کوئی مرتبہ رکھا ہے تو صدیق کا مرتبہ ہے۔ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءَ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا، کہ جو کوئی آدمی اللہ کی اطاعت، اللہ کے رسول کی اطاعت اگر اس کو لازم پکڑا رہے، تو اللہ تعالیٰ اس کا شمار ان لوگوں میں کرے گا جن پر اللہ نے انعامات کیے ہیں۔ اللہ نے انعامات کیے ہیں تو انبیاء پہ انعامات کیے ہیں، اللہ نے انعامات کیے ہیں تو صدیق پہ انعامات کیے ہیں، شہداء پہ، صالحین پہ۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے انبیاء کے بعد تذکرہ کیا تو صدیق کا تذکرہ کیا، صدیقین، سچ کہنے والے، سچ کی تلاش میں رہنے والے، ہمیشہ اپنی زبان کو سچا رکھنے والے، اپنے عمل میں سچے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو انبیاء کے بعد سب سے بڑا، سب سے اونچا درجہ عطا کیا۔ تو معزز حاضرین، سچائی بڑی عظیم صفت ہے، سچ کہنا، سچ پہ جمے رہنا، اور سچ پہ آنے والی تکلیفوں کو برداشت کر لینا، یاد رکھیں یہ انسان کی دنیا و آخرت کی کامیابی کی اللہ تعالیٰ نے اسی میں ضمانت رکھی ہے۔ کہا اللہ تعالیٰ نے کہ یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، کہ ایمان والو اللہ تعالیٰ سے ڈرو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، اور ہمیشہ سچے لوگوں کے ساتھ رہو، ہمیشہ سچوں کا ساتھ دو، اپنے آپ کو سچے بنائے رکھو۔ اور اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کی جو صفات قرآن مجید میں بیان کی ہیں، ان صفات میں ان کی سچائی کا بھی تذکرہ کیا۔ کہا من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله عليه، کہ مؤمنین کئی اس میں سے ایسے ہیں کہ جنہوں نے
اللہ سے جو وعدہ کیا اس پر سچے رہے، اس پر جمے رہے۔ معزز حاضرین، یہ سب جو میں نے فضیلتیں سچائی کی بیان کی، یہ ہمیں اسی بات کا درس دیتی ہیں کہ ایک مسلمان کو اپنی زبان کا، اپنے عمل کا، اپنے وعدوں کا، اپنی زندگی میں مکمل اپنے آپ کو اسے سچا رکھنا چاہیے، کبھی جھوٹ کا سہارا نہ لے۔ یاد رکھے، جھوٹ کا سہارا اس تنکے کا سہارا ہے کہ جو کبھی انسان کو نجات نہیں دے سکتا، ہلاکت سے بچا نہیں سکتا۔ معزز حاضرین، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے، لَأَن يَضَعْنِي الصِّدْقُ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَن يَرْفَعَنِ الْكَذِبُ وَقَلَّ مَا يَفْعَلُ، کہ اگر میں کہیں جھوٹ سچ کہہ کر کے مجھے نقصان اٹھانا پڑے، مجھے ذلت اٹھانی پڑے، مجھے تکلیف اٹھانی پڑے، میرے مقام و مرتبے میں کچھ کمی ہو جائے، یہ مجھے زیادہ پسند ہے اس کے مقابلے میں کہ میں جھوٹ کہہ کے اپنے کچھ فائدہ کر لوں، اپنے آپ کو لوگوں کی نظروں میں کچھ دیر کے لیے اٹھا لوں، یا اپنے آپ کا کوئی مرتبہ بلند کر لوں۔ جھوٹ کے سہارے سے مجھے اپنے آپ کو اونچا کرنے سے کہیں زیادہ پسند یہ ہے کہ میں سچ کا سہارا لوں، اگرچہ کہ اس کے ساتھ مجھے کچھ نقصان بھی اٹھانا پڑے، اپنے مرتبے کو کچھ نیچا بھی کر لینا پڑے، اپنا کوئی گھاٹا بھی کرنا پڑے۔ وَقَلَّ مَا يَفْعَلْ، کہتے ہیں کہ بہت کم ایسے ہوتا ہے کہ جھوٹ سے کوئی اٹھتا ہے اور سچ سے کوئی اترتا ہے نیچے۔ اور معزز حاضرین، اور یہ بھی کہا کرتے تھے کہ یبلغ الصادق بصدقه ما لا یبلغه الکاذب باحتیاله، کہ انسان اپنی سچائی سے اونچائی کے وہ مراتب تک پہنچ جاتا ہے، اونچائی کے وہ مراتب تک پہنچ جاتا ہے، وہ نفع اور فائدے حاصل کر لیتا ہے کہ جھوٹا اپنے ہزار مکر و فریب کے باوجود بھی اس مقام و مرتبے تک نہیں پہنچ سکتا جس مرتبے تک ایک سچا اپنی سچائی کے ذریعے پہنچتا ہے۔ اور عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ، جن کے تعلق سے آتا ہے کہ خلفائے اربعہ، خلفائے راشدین کی خلافت کا جو ماحول تھا، اس میں جو امن و امان تھا، اس میں جو ایک سکون کی زندگی تھی، جو اموی دور میں جا کر کے کسی حد تک بگڑ گئی تھی، وہ دوبارہ دیکھنے کو ملی تو عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کے دور میں ملی تھی۔ وہ کہتے ہیں، ما کذبت ما علمت ان الکذب یشین صاحبہ، جب سے مجھے پتا چلا، جب سے مجھے پتا چلا کہ جھوٹ سے انسان کی عزت میں کمی ہوتی ہے، انسان عیب دار ہو جاتا ہے، تب سے میں نے کبھی جھوٹ نہیں کہا اپنی زندگی میں، تب سے میں نے کبھی جھوٹ اپنی زندگی میں نہیں کہا۔ اور میں اوزائی کہا کرتے تھے، یعنی سلف صالحین کی جو فطرتیں تھیں، جو طبیعتیں تھیں، اتنی پاک، اتنی صاف، اور اسلام نے ان کو اتنا نکھار دیا تھا۔ امام اوزائی کہتے ہیں کہ واللہ لو نادا مناد من السماء ان الكذب حلال ما كذبت، کہتے ہیں کہ قسم اللہ کی اگر آسمان سے کوئی آواز بھی لگا دے کہ چلو جھوٹ حلال ہے، تب بھی میں جھوٹ نہیں کہوں گا، کیونکہ جھوٹ میں اتنی برائی ہے، جھوٹ اتنی گندی اور قبیح اور ناپسندیدہ چیز ہے۔ اور امام شعبی نصیحت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ علیک بالصدق، علیک بالصدق حیث ترى انه يضرك فانه ينفعك، کہ دیکھو، کہتے ہیں کہ ہمیشہ سچ کہا کرو، اور خاص طور پر ایسی جگہوں پر جہاں پر آپ کو لگے کہ سچ کہیں گے تو نقصان ہوگا، سچ کہیں گے تو گھاٹا ہوگا، وہاں پر بھی تم سچ کہو، یاد رکھو فائدہ تمہارا ہوگا، نقصان نہیں ہوگا، فائدہ تمہارا ہوگا، نقصان نہیں ہوگا۔ اور کہتے ہیں کہ ایاک والکذب واجتنب الکذب حیث ترى انه ينفعك فانه يضرك، کہ کہیں لگے کہ جھوٹ بول کر کے یہاں سے مسئلہ حل کیا جا سکتا ہے، جھوٹ بول کر کے یہاں پہ کچھ فائدہ لیا جا سکتا ہے، جھوٹ کہہ کر کے کوئی نفع حاصل کر لیا جا سکتا ہے یا بچا جا سکتا ہے، تو تم ویسے جگہ پر بھی جھوٹ سے پرہیز کرو، تمہارا کوئی نقصان نہیں ہوگا، تمہارا فائدہ ہی ہوگا۔ اور جہاں تمہیں لگے کہ جھوٹ سے فائدہ ہوگا، یاد رکھو فائدہ نہیں ہوگا، فائدہ ظاہری طور پر ہوگا، نقصان بڑا ہوگا۔
نقصان بڑا ہوگا. تو امام شافعی کی یہ نصیحت ہے کہ خاص طور پر جہاں پر لگے کہ جھوٹ سے کام نکل جائے گا وہاں پر جھوٹ سے کام نہ نکالیں، اور جہاں پر لگے کہ سچ سے نقصان ہوگا تو اس نقصان کو برداشت کر لیں، حقیقت میں نقصان نہیں ہے وہ فائدہ ہی ہے. تو معزز حاضرین، سچائی کی صفت اپنے اندر لانے کی کوشش کریں، سچی زبان رہیں، سچی زبان رکھیں. کیونکہ نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو، ہمیشہ سچ کہتے رہو، سچ کی تلاش میں رہو، سچی باتیں کرتے رہو. کیونکہ کیا ہوگا، بندہ سچ بولے گا، سچ بولے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو نیکی کی توفیق دے دیتے ہیں. سچ نیکیوں کے راستے کھولتا ہے، سچ سے نیکیوں کی توفیق ملتی ہے. اور جب کسی کو نیکی کی توفیق مل جائے تو اللہ تعالیٰ ان نیکیوں کے ذریعے اس کو جنت کے راستے پہ لگا دیتا ہے، جنت کے راستے پہ لگ جاتا ہے. اور جب بندہ سچ کہے سچ کہے سچ کہے، سچ کی تلاش میں رہے، سچ کہتا رہے، اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کی اس صفت کی وجہ سے، اس کی اس عادت کی وجہ سے اللہ کے ہاں وہ صدیق لکھ دیا جاتا ہے. اللہ کے ہاں صدیق لکھ دیا جاتا ہے. کیا کم ہے کہ نبیوں کے بعد والا درجہ اس انسان کو ملے، چاہے وہ عمل میں کتنا کوتاہ ظاہری طور پر کیوں نہ ہو، چاہے وہ کتنے زمانے بعد آیا ہوا شخص کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ اسے انبیاء کے درجے کے قریب تک، صدیقین کے درجے تک پہنچا دیتے ہیں. اور اس کے بعد اللہ کے نبی نے کہا کہ ایاکم الکذب، جھوٹ سے بچو، جھوٹ سے بچو. کیونکہ جھوٹ انسان کو برائیوں کی طرف لے جاتا ہے، گناہوں کی طرف لے جاتا ہے. اور جو گناہ انسان کو جہنم کے راستے پہ لگا دیتے ہیں، گناہ انسان کو جہنم کے راستے پہ لگا دیتے ہیں. اور کوئی انسان جھوٹ کہنے کی عادت ڈال لے، یہاں جھوٹ بولے، وہاں جھوٹ بولے، وہاں جھوٹ بولے، جھوٹ پر جھوٹ بولے، جھوٹے بہانے تلاش کرتا رہے، جھوٹے مکر و فریب وہ کرتا رہے، تو کہتے ہیں کہ جھوٹ کہتے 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 اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ کذاب لکھ دیا جاتا ہے. اللہ کے ہاں وہ کذاب لکھ دیا جاتا ہے. اور کذاب کے جو اللہ تعالیٰ نے جو نقصانات بیان کیے، ان کا جو انجام بیان کیا، بڑا بدترین انجام ہے، بڑا بدترین انجام ہے. تو معزز حاضرین، سچ کہنے کو اپنی عادت ڈالیں، سچ کہنا اپنی عادت بنائیں، سچ کہیں، سچے رہیں، سچی بات بولیں، سچ پر جمے رہیں، سچ پر آنے والی تکلیفوں کو برداشت کر لیں. یہ سچ ہمیشہ آپ کو خیر کی طرف لائے گا، سچ ہمیشہ آپ کو نفع پہنچائے گا، سچ ہمیشہ آپ کو جنت کے راستے پر لگائے گا. اور جھوٹ انسان کو برباد کر کے رکھ دیتا ہے، جھوٹ انسان کو برباد کر کے رکھ دیتا ہے. تو معزز حاضرین، سچائی والی صفت کو اپنائیں، سچائی والی صفت کو اپنائیں، چاہے وہ اپنے کسی داخلی معاملے کی بات ہو، گھریلو مسئلہ ہو، تجارت کی بات ہو، پڑھائی کا مسئلہ ہو، کسی جاب کی بات ہو، یا پھر اپنے حق میں کسی اور کی کوئی گواہی کا مسئلہ ہو، یا جس قسم کی بات کیوں نہ ہو، ہمیشہ سچی زبان رکھیں، سچ بولیں، سچ کہیں، سچ پہ جمے رہیں، سچائی اپنی صفت بنا لیں، تو اللہ تعالیٰ اس کو بڑا سرخرو رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے بڑی آسانیاں کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے بڑے راستے کھولتا ہے، دنیاوی زندگی اس کے لیے آسان ہو جاتی ہے، اور آخرت میں اللہ تعالیٰ نے بڑے بڑے وعدے اس سے کیے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سچائی جیسی صفت کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری زبانوں کو سچا بنائے، ہمیں اپنے عمل کا سچا بنائے، اپنے وعدوں کا، اپنے عزم کا سچا بنائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. معزز حاضرين، عام طور پر انسان کی زندگی میں سچائی جہاں ظاہر ہو کر دکھ کر کے آنی چاہیے، سچائی کے جو مظاہر ہو سکتے ہیں، جہاں جہاں سچائی ڈسپلے ہوتی ہے، سچائی انسان کی دکھ کے آتی ہے، یاد رکھیں تقریباً پانچ جگہیں ہیں. وہ پانچ جگہ میں آپ کو بتاتا ہوں، ان پانچوں کو اپنے ذہنوں میں آپ رکھ لیں اور کوشش کریں کہ ان پانچوں میں کبھی جھوٹ استعمال نہ کیا جائے،
ان پانچوں جگہوں پر آپ سچے رہیں اور سچ کی تلاش میں رہیں، سچ کی کوشش میں رہیں، سچ کو لازم پکڑے رہیں، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ بڑی آسانیاں فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ بڑے راستے کھول دیتا ہے۔ معزز حاضرین، سب سے پہلی چیز، انسان جب زبان سے کچھ کہے تو سچی بات کہے، سچی بات کہے، سچ کے علاوہ کوئی اپنی زبان سے بات نہ نکالے، اگرچہ کہ وہ مذاق میں بھی کیوں نہ ہو۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک صحیح حدیث میں آتا ہے، فرمایا آپ نے کہ انا زعیم ببیت فی وسط الجنہ لمن ترک الکذب وان کان مازحا۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ میں جنت کے سب سے بہترین، سب سے بہتر جگہ پر ایک بہترین گھر کی ضمانت دیتا ہوں اس آدمی کو جو آدمی جھوٹ چھوڑ دے، جو آدمی جھوٹ نہ بولے، اگرچہ کہ مذاق میں بھی کیوں نہ ہو، اگرچہ کہ مذاق میں بھی کیوں نہ ہو، جھوٹ ترک کر دے، جھوٹ کبھی نہ بولے۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے لیے جنت کے بہترین جگہ پر بہترین گھر کی ضمانت دی ہے۔ معزز حاضرین، قیامت کا دن وہ دن ہوگا یا قبر کے جو حالات وہ حالات ہوں گے کہ بندے کو نجات مل جائے تو کافی ہے، بندے کو جہنم کے عذاب سے پناہ مل جائے تو کافی ہے۔ یہاں پر تو اللہ کے نبی نے ان سے کہیں بڑھ کر کے، ان سے کہیں بڑھ کر کے جنت میں گھر کی ضمانت دی ہے، جنت کے بہترین جگہ پر گھر کی ضمانت دی ہے۔ معزز حاضرین، بڑے بڑے صحابہ اس بات کی تمنا کرتے تھے کہ میرے اعمال، میرے اعمال میرے حق میں نہ ہو تو میرے خلاف بھی نہ ہو۔ بڑے بڑے صحابہ سے الفاظ ہیں کہ کاش میں چھوٹا سا تنکا ہوتا، کاش میں گھاس ہوتا، حساب و کتاب سے بچ جاتا۔ لیکن اللہ کے نبی نے یہاں پر جو فضیلت بیان کی، صرف جھوٹ سے بچنے کی، سچائی کو لازم پکڑنے کی، زبان کو سچا بنانے کی، کہ انسان کبھی جھوٹ مذاق میں بھی استعمال نہ کرے تو جنت کا داخلہ اس کے لیے ہے، جنت کا داخلہ اس کے لیے ہے، بلکہ جنت کے گھر کی ضمانت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دی ہے۔ تو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اپنی زبان سے کبھی جھوٹ نہ بولیں۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے منافقوں کی جو نشانیاں بیان کی ہیں، کہا کہ اذا حدث کذب، اذا حدث کذب، منافق تو وہ ہے بات کرے تو جھوٹ بولے، بات کرے تو جھوٹ بولے۔ تھوڑا سا اپنا محاسبہ کر لیں کہ اگر اپنی زبان سے جھوٹ نکلنا یہ ہمارا ایک طریقہ یا عادت بن چکا ہے، تو کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ نفاق نے ہمارے دلوں میں جگہ بنا لی ہے، کہیں اللہ کی نظر میں منافق نہ ہو گئے ہوں۔ جھوٹ سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں، سب سے پہلی جگہ زبان سے کبھی جھوٹ نہ نکلے، زبان سے کچھ نکلے تو سچ نکلے، چاہے جو ہو جائے برداشت کریں، لیکن سچ کے علاوہ کچھ نہ بولیں۔ اور دوسری چیز، جہاں پر سچائی لازم پکڑنی چاہیے، معاملات میں سچے رہیں، معاملات میں سچے رہیں، چاہے جس قسم کا معاملہ کیوں نہ ہو، چاہے جس قسم کا معاملہ، تجارتیں کیوں نہ ہو، لین دین کیوں نہ ہو، میاں بیوی کے مسائل ہوں، باپ بچوں کے مسائل ہوں، پڑوسیوں کے مسائل ہوں، چاہے جو مسئلہ ہو، کبھی دھوکے سے کام نہ لیں، کبھی دھوکے سے کام نہ لیں، اور کبھی معاملات کو پلٹ کر کے، الٹ کر کے، غلط طریقے سے پیش نہ کریں۔ قولوا قولا سدیدا، اللہ نے جو حکم دیا کہ سیدھی بات بولو، نتیجہ کیا ہوگا؟ یصلح لکم اعمالکم، اللہ پورے اعمال درست کر دے گا، اللہ تعالیٰ پورے اعمال درست کر دیتے ہیں۔ اگر سیدھی زندگی چاہیے، زندگی میں سکون چاہیے، زندگی میں امن چاہیے، دلوں کو اطمینان چاہیے، تو اپنے معاملات میں سچے رہیں، معاملات میں سچے رہیں۔ معاملات کی سچائی انسان کو سکون بخشتی ہے، انسان کو بڑا اطمینان دیتی ہے۔ تو دوسری جگہ، ایک تو اپنی زبان کو سچا رکھیں اور اپنے معاملات میں سچے رہیں، معاملات میں سچے رہیں۔ بڑی بات میں کہہ رہا ہوں، یہاں پر آ کر کے کئی لوگ پھسل جاتے ہیں، اس میں آ کر کے کئی لوگ بہک جاتے ہیں، اور اس امید پر کہ توبہ و استغفار کے ذریعے معافی کروا لیں گے اللہ تعالیٰ سے، غلط راستے پہ لگ جاتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، معاملات کا تعلق عام طور پر حقوق العباد سے ہوتا ہے، حقوق العباد میں، حقوق العباد میں بڑی سخت پکڑ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہوتی ہے، تو معاملات میں اپنے آپ کو سچا بنائیں۔ اور تیسری چیز، صدق العزم، آپ جس بات کا عزم کریں
اس پہ آپ جمے رہیں، اس پہ آپ سچے رہیں۔ آپ نے کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ، جمے رہیں کلمے پہ لا الہ الا اللہ۔ آپ نے یہ کہا کہ حقیقت میں عبادت کے لائق اللہ کے علاوہ کوئی ذات نہیں ہے، نفع و نقصان اس کے ہاتھ میں ہے، ہر قسم کی امید اسی سے ہمیں لگانی ہے۔ کبھی کسی اور سے دل نہ لگائیں، کبھی کسی اور کی ذات پہ بھروسہ نہ کریں، کبھی کسی اور سے نفع و نقصان کی امید لگا کے نہ بیٹھیں، سب اپنے اللہ سے جوڑیں، اپنے عزم میں پکے ہوں، اپنے عزم میں سچے ہوں۔ جب کسی بات کا ارادہ کر لیں، جب کسی نیکی کا خیال کر لیں، اس پہ جم جائیں، اسی پہ بڑھ جائیں اور اس کو مکمل کر لیں، کبھی پیچھے نہ ہٹیں۔ انسان عزم کا پختہ ہونا چاہیے، انسان کو عزم کا سچا ہونا چاہیے۔ تو تیسری چیز، جب کسی خیر کا ارادہ کر لیں تو اس پہ سچے رہیں، جم کے رہیں، خامخواہ کے وسوسوں اور بہانوں سے اپنے آپ کو پیچھے نہ ہٹائیں۔ اور چوتھی چیز، صدق الوعد، وعدے کے سچے رہیں، وعدے کے سچے رہیں۔ سچ آپ نے کہا، آپ نے کوئی وعدہ کر لیا، تو یاد رکھیں وعدے پر جمے رہیں۔ نبی کریم علیہ السلام نے منافقوں کی جو نشانیاں بیان کی، اس میں سے یہ بھی کہا کہ اذا وعد اخلف، منافق وہ ہے جو وعدہ کر کے مکر جاتا ہے، وعدہ کر کے مکر جاتا ہے۔ اور اگر اس پر ہم بات کریں تو سمجھیں پورا خطبہ اس کے لیے ناکافی ہوگا کہ کتنے وعدے خلافیاں ہمارے ہاں ہوتی ہیں، شوہر بیوی کے ساتھ، باپ بچوں کے ساتھ، لوگ اپنے بھائیوں کے ساتھ، پڑوسیوں کے ساتھ۔ اور تجارت کے وعدوں کو تو آپ جتنا کہلے کہلیں، تجارت کے وعدے، پیسوں کے مسئلے کو لے کر کے وعدے اور وعدوں کی خلاف ورزیاں، اصل گویا یہ ہے جیسا کہ بعض روایات میں آتا ہے کہ التجار فجار، التجار فجار، تاجر جھوٹے ہوتے ہیں، تاجر گنہگار ہوتے ہیں۔ الا من صدق وبر، سوائے ان تاجروں کے جو سچائی کو لازم پکڑیں اور نیکی کو لازم پکڑیں، یہی حقیقت میں تاجرین ہیں اور تاجرین کامیاب ہیں، ورنہ باقی جتنے تجار ہیں سب فجار ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی۔ تو وعدے کے سچے رہیں۔ چوتھی چیز جو میں نے بیان کی، وعدے کے سچے، ایک مرتبہ زبان کسی کو دے دیں تو سوچ سمجھ کر دیں، اور جب دیں تو اس پہ جمے رہیں، جب دیں تو اس پہ جمے رہیں۔ چاہے معاملہ جتنا چھوٹے سے چھوٹا کیوں نہ ہو، معاملہ کتنا سنگین سے سنگین کیوں نہ ہو، وعدے کا ہمیشہ انسان کو سچا ہونا چاہیے۔ اور آخری چیز، صدق الحال، ہمیشہ اپنے حالات کو سچائی پر جمائے رکھیں، جو دل میں ہو وہی زبان پہ ہو، جتنی طاقت ہو اتنا عمل ہو، جتنی حیثیت ہو اتنا کام ہو، جتنی چادر ہو اتنا پیر پھیلائیں، خامخواہ دکھاوا نہ کریں، خامخواہ دکھاوا نہ کریں۔ لباس الشہرہ جسے کہا جاتا ہے، کہ انسان کی طاقت نہیں ہے، وہ دکھاتا ہے کہ بہت کچھ ہے، جتنا ہے اتنا دکھائیں، جو اندر ہے اسی کو ظاہر کریں، اندر کچھ اور ہو باہر کچھ اور ہو، یہ حالات سچے انسان کے نہیں ہوتے ہیں۔ اس کی حالت سچائی پر مبنی ہو، اس کی زندگی سچائی پر مبنی ہو، اس کی زندگی حقیقت پر مبنی ہو، تو یہ پانچ جگہ ہیں کہ انسان اگر ان پانچ جگہوں پر سچائی کو لازم پکڑا رہے، انشاءاللہ اللہ سے پوری امید ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ صدیق لکھا جائے گا۔ اور صدیق، جیسا میں نے کہا، کہ کوئی معمولی درجہ نہیں ہے، نبیوں کے بعد سب سے اونچا درجہ اگر کوئی ہے تو صدیقین کا درجہ ہے۔ میں دوبارہ اس کو دہراتا ہوں، یہ پانچ مقامات جہاں پر انسان کو سچائی ہمیشہ کہنی چاہیے، سچ پر ہمیشہ جمے رہنا چاہیے۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اپنی زبان کا سچا ہو، زبان سے سچ کے علاوہ کچھ نہ بولے، مذاق ہی صحیح، سچ کے علاوہ کچھ نہ بولے۔ اور دوسرا، جب کسی سے معاملہ کرے تو سچائی پر مبنی معاملہ کرے، دھوکے والا معاملہ، اپنے فائدے والا معاملہ، کہ جس میں کسی اور کا گھاٹا ہو، یا پھر معاملات کو بگاڑ کر کے، ایسے کر کے کہ ظاہری طور پر کچھ اور لگے، اندر کچھ اور ہو، ایسا نہ کرے، بالکل سچا معاملہ کرے، سچا معاملہ کرے۔ اور تیسری چیز، اپنے عزم میں سچا ہو، جس بات کا عزم کر لے اس پہ جمع رہے۔ ہم نے اسلام کا کلمہ پڑھا ہے، اسلامی اخلاق پر جمے رہیں، سچے مسلمان ہو کے رہیں، ہم نے عزم کیا ہے کہ مسلمان زندگی گزاریں گے، مسلمان زندگی گزاریں، اللہ کی شریعت کے مطابق زندگی گزاریں۔ اور چوتھا، میں نے کہا کہ ہمیشہ وعدے میں سچے رہیں، اپنی زبان سے جو وعدہ آپ نے کیا ہو اس پر آپ جمے رہیں۔ اور پانچویں چیز جو میں نے بیان کی، کہ آپ کا حال، آپ کا ڈیل ڈول، آپ کی پوری زندگی سچائی اور حقیقت پر مبنی ہو، سچائی اور حقیقت پر مبنی ہو۔ یہ پانچ کام اگر کر لیں تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی کے نزدیک صدیق لکھے جائیں گے۔ تو معزز حاضرین، سچائی کو لازم پکڑے رہیں، جھوٹ کا کبھی بہانہ، جھوٹ کا کبھی سہارا نہ لیں۔ یاد رکھیں، جھوٹ نے ہمیشہ نقصان پہنچایا ہے، جھوٹ نے ہمیشہ
نقصان پہنچایا ہے۔ جھوٹ سے کبھی کسی کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، اگر ہو بھی تو ویسے ہی جیسے کسی غلط چیز کو، کسی دھوکے والی چیز کو اوپر سے کچھ لپیٹ کر کے بیچ دیا جائے، جب وہ چیز کھل جاتی ہے تو حقیقت سامنے آ جاتی ہے۔ بالکل اسی طریقے سے جھوٹے کا حال ہے، کچھ دیر کے لیے وہ معاملے کو سنبھال تو لیتا ہے لیکن معاملے کو ہمیشہ کے لیے سنبھال نہیں سکتا، کچھ دیر کے لیے اپنا فائدہ تو کر لیتا ہے لیکن بڑے نقصان سے اپنے آپ کو بچا نہیں سکتا۔ تو معزز حاضرین، مسلمان بنے، مسلمان بنے۔ مسلمان سچا ہوتا ہے، مسلمان کی زبان سچی ہوتی ہے، مسلمان کے وعدے سچے ہوتے ہیں، مسلمان کا عمل سچا ہوتا ہے، مسلمان سچائی کا پابند ہوتا ہے۔ سچائی کو ہمیشہ لازم پکڑے، اللہ تعالیٰ دنیا بھر کے فتنوں کو، دنیا بھر کے معاملات کو اس کے لیے آسان کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ آخرت میں جنتوں کے راستے دکھا دے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سچائی جیسی صفت کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور جھوٹ جیسی بدترین بلا سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اور جب تک ہمیں زندہ رکھے اللہ تعالیٰ سچ کہنے والا، سچ کی تلاش میں رہنے والا اور ہمیشہ سچا بننے والا بنا کے رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ہاں صدیقوں میں سے شمار کرے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے رب ذوالجلال ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔